देर हुई बुझा भी दी, देर हुई बुझा भी दी, अब भी पिघल रहे हैं आप बहुत अजीब हैं। आदाब। अभी तो सुनने के लिए जमा हुए हैं। कब से जल रहा हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, चराग हूँ कब से जल रहा हूँ, चराग हूँ कब से जल रहा हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, जो बुझ गया तो सहर नुमा हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, जो बुझ गया तो सहर नुमा हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए। वो बात जो आप कह न पाए, मेरी गजल में बयां हुई है, वो बात जो आप कह न पाए, मेरी गजल में बयां हुई है, मैं आपका हर पे मुद्दा हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, मैं आपका, वो बात जो आप कह न पाए, मेरी गजल में बयां हुई है, मैं आपका हर पे मुद्दा हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, ये आपके चश्मोलब की आजादियाँ सलामत के इनकी खातिर, ये आपके चश्मोलब की आजादियां सलामत के इनकी खातिर, मैं कब से सूली पे खिंच रहा हूँ, मुझे दुआओं में याद, मैं कब से सूली पे खिंच रहा हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, मुझे भुलाना अब आपके इख्तियार में भी नहीं है, यानी मुझे भुलाना अब आपके इख्तियार में भी नहीं है, यानी मैं आपके दर्द की सदा हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, मैं आपके दर्द की सदा हूँ। अरे ये दौरे आशोब दोस्ती है, मगर मेरा हौसला सलामत, ये दौरे आशोब दोस्ती है, मगर मेरा हौसला सलामत, मैं सबके बारे में सोचता हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, ये दौरे आशोब दोस्ती है, मगर मेरा हौसला सलामत, मैं सबके बारे में सोचता हूँ, मुझे दुआओं में याद रखिए, गुबार हूँ आप चाहे
غازہ بنائیں یا زیر پا بچھا لیں, غبار ہوں آپ چاہے غازہ بنائیں یا زیر پا بچھا لیں, میں کب سے رقصاں ہوں تھک چکا ہوں مجھے دعاؤں میں یاد, غبار ہوں آپ چاہے غازہ بنائیں یا زیر پا بچھا لیں, میں کب سے رقصاں ہوں تھک چکا ہوں مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. آخری شعر کی زحمت دے رہا ہوں. بہت ہی شائستگی سے ہر لمحہ ڈوبتی ایک صدا کی صورت, بہت ہی شائستگی سے ہر لمحہ ڈوبتی ایک صدا کی صورت, میں خلوت جام میں بجھ رہا ہوں مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے, میں خلوت جام میں بجھ رہا ہوں مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. یہ دور آشوب دوستی ہے مگر میرا حوصلہ سلامت, یہ دور آشوب دوستی ہے مگر میرا حوصلہ سلامت, میں سب کے بارے میں سوچتا ہوں مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے, چراغ ہوں کب سے جل رہا ہوں. خواتین و حضرات, انتظار تو علامہ اقبال نے کہا ہے کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ کرتی ہے, روتی ہے ہزاروں سب لوگ بیٹھے ہیں, ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا. اصل میں نے غلطی یوں کی کہ میں نے اس میں یہ تبدیلی کر دی تھی ذرا سی. کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روئی تھی, اضافہ ہو رہا ہے رات دن ان نوحہ خانوں میں. تو لیکن بڑے انتظار کے بعد ادب کے منظر شہود پر ایک شاعر آتا ہے, اور ہمیں بھی چار سال پورے انتظار کرائے جناب افتخار عارف صاحب نے. میں یہ عرض کروں کہ ہم سب واقف ہیں کیفی اعظمی صاحب سے, وہ پاکستان تشریف لے گئے, اور آپ جانتے ہیں پاکستان ہندوستان کے درمیان کسٹم کتنا سخت ہوتا ہے اور کس کس چیز کی جانچ پڑتال ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں ایک چیز کسٹم آفیسروں کی نظر سے بچا کر لایا, اور وہ ہے افتخار عارف کا کلام. تو میرے خیال میں اس سے خوبصورت خراج عقیدت پیش نہیں کیا گیا ہے ادب کی تاریخ میں, اتنا بڑا شاعر. اور ہمارے افتخار عارف صاحب احساس کے شاعر ہیں, الفاظ کا صحیح استعمال جانتے ہیں, ان الفاظ کے ان احساسات کے اظہار کے لیے انہیں غزل کا پیرایا دیتے ہیں اور ہم سب کے دل کی آواز بناتے ہیں. جناب افتخار عارف صاحب. خواتین حضرات, میں بے حد شرمندہ ہوں اپنے دوستوں سے جو بعض میرے سینئر شعرا مجھ سے پہلے پڑھ گئے ہیں. قاسم پیرزادہ عمر میں تو مجھ سے کم ہے, مگر شعر مجھ سے پہلے سے کہتے ہیں, اور ان کو چاہیے تھا کہ یہ میرے بات پڑھتے. اور آپ کی طرف سے اور تمام شعرا کی طرف سے میں ان کی کتاب کی اشاعت پر ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ یقین جانیے کہ گزشتہ 10 برسوں میں جو شعری مجموعے شائع ہوئے ہیں, بلا شبہ پیرزادہ صاحب کا جو مجموعہ ہے وہ اس قابل ہے کہ ہم سب کے لیے استفادے کا سبب بنے, اور ہم سب اس سے فیض یاب ہوں گے, اور مجھے یقین ہے کہ آپ بھی اس سے محظوظ ہوں گے. ہم تاریخ پیدائش کے حساب سے بلا رہے ہیں لوگوں کو. یہ بستی
جانی پہچانی بہت ہے ہمارے پاس. بہت محفل میں آج جو شناسا چہرے دکھائی دے رہے ہیں اس میں دو تین بزرگ ایسے ہیں جن سے ہمارے تعلق کی نسبت ایسی ہے کہ وہ ہمارے محسنوں میں بھی ہیں اور ہمارے قوم کے بھی محسنوں میں بھی ہیں اور ہمارے پیشے کے بھی بعض سینئر لوگوں میں تشریف فرمائیں. ان سے بہت معذرت کے ساتھ. یہ بستی جانی پہچانی بہت ہے, یہ بستی جانی پہچانی بہت ہے, یہاں وعدوں کی ارزانی بہت ہے. یہ بستی جانی پہچانی بہت ہے, یہاں وعدوں کی ارزانی بہت ہے. شگفتہ لفظ لکھے جا رہے ہیں مگر لہجوں میں ویرانی. یہ بستی جانی پہچانی بہت ہے, یہ بستی جانی پہچانی بہت ہے, یہاں وعدوں کی ارزانی بہت ہے. شگفتہ لفظ لکھے جا رہے ہیں مگر لہجوں میں ویرانی بہت ہے. بہت بہت شکریہ. مگر لہجوں میں ویرانی بہت ہے, مگر لہجوں میں ویرانی بہت ہے. میرے باغوں کو اندیشوں سے کیا کام, میرے باغوں کو اندیشوں سے کیا کام, میرے دریاؤں میں پانی. میرے باغوں کو اندیشوں سے کیا کام, میرے باغوں کو اندیشوں سے کیا کام, میرے دریاؤں میں پانی بہت ہے. فراز علی صاحب, عذاب وحشت جہاں کا صلہ نہ مانگے کوئی, عذاب وحشت جہاں کا صلہ نہ مانگے کوئی, نئے سفر کے لیے راستہ نہ مانگے کوئی. عذاب وحشت جہاں کا صلہ نہ مانگے کوئی, نئے سفر کے لیے راستہ نہ مانگے کوئی. بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں, بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں. عجیب رسم چلی ہے دعا نہ مانگے کوئی. بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں, عذاب وحشت جہاں کا صلہ نہ مانگے کوئی, عذاب وحشت جہاں کا صلہ نہ مانگے کوئی, نئے سفر کے لیے راستہ نہ مانگے کوئی. بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں, عجیب رسم چلی ہے دعا نہ مانگے کوئی. آپ نے آغاز کیا تھا ایک ہمارے مرثیہ گو شاعر کے حوالے سے, وہی پیاس ہے وہی دشت ہے وہی گھرانہ ہے, وہی پیاس ہے وہی دشت ہے وہی گھرانہ ہے. مشکیزے سے پیر کا رشتہ بہت پرانا, وہی پیاس ہے وہی دشت ہے وہی گھرانہ ہے. مشکیزے سے پیر کا رشتہ بہت پرانا ہے, اور صبح سویرے رن پڑنا ہے اور گھمسان کا رن, صبح سویرے رن پڑنا ہے اور گھمسان کا رن. راتوں رات چلا جائے جس جس کو جانا, وہی پیاس ہے وہی دشت ہے وہی گھرانہ ہے. مشکیزے سے تیر کا رشتہ بہت پرانا ہے, صبح سویرے رن پڑنا ہے اور گھمسان کا رن. راتوں رات چلا جائے جس جس کو جانا. حامی بھی نہ تھے منکر غالب بھی نہیں تھے, حامی بھی نہ تھے منکر غالب بھی نہیں تھے, ہم اہل تذبذب کسی جانب بھی نہیں تھے, ہم اہل تذبذب کسی جانب بھی نہیں تھے. اور مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے, مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب بھی نہیں. مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے, مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب بھی نہیں. مٹی کی محبت میں ہم آشفتہ سروں نے وہ قرض اتارے ہیں کہ واجب بھی نہیں تھے. اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے, اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے, دل نہیں ہوگا تو بیعت نہیں ہوگی ہم سے. اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے, اور دل نہیں ہوگا تو بیعت نہیں ہوگی ہم سے. روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیب کے ساتھ, روز ایک تازہ قصیدہ
نئی تشبیہ کے ساتھ رزق برحق ہے یہ خدمت نہیں ہوگی. روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیہ کے ساتھ روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیہ کے ساتھ رزق برحق ہے یہ خدمت نہیں ہوگی. ہم سے کہاں کے نام و نسب علم کیا فضیلت کیا, کہاں کے نام و نسب علم کیا فضیلت کیا, جہان رزق میں توفیر اہل حاجت کیا, جہان رزق میں توفیر اہل حاجت کیا. عادل منصوری صاحب شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بہ شہر, شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بہ شہر, سگے زمانہ ہیں ہم کیا ہماری ہجرت کیا. شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بہ شہر, شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بہ شہر, سگے زمانہ ہیں ہم کیا ہماری ہجرت کیا. اور دمشق مصلحت و کوفہ نفاق کے بیچ, دمشق مصلحت و کوفہ نفاق کے بیچ فغان قافلے بے نوا کی قیمت کیا. دمشق مصلحت و کوفہ نفاق کے بیچ فغان قافلے بے نوا کی قیمت کیا, دمشق مصلحت و کوفہ نفاق کے بیچ فغان قافلے بے نوا کی قیمت کیا. اور مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم, مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت. مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا. مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا. قمار خانہ ہستی میں ایک بازی پر, قمار خانہ ہستی میں ایک بازی پر تمام عمر لگا دی تو اب شکایت کیا. قمار خانہ ہستی میں ایک بازی پر تمام عمر لگا دی تو اب شکایت کیا. ادا صاحب فروغ صنعت قداوری کا موسم ہے, فروغ صنعت قداوری کا موسم ہے, فروغ صنعت قداوری کا موسم ہے, سبک ہوئے پہ بھی نکلا ہے قد و قامت کیا. سخن حق کو فضیلت نہیں ملنے والی, سخن حق کو فضیلت نہیں ملنے والی, صبر پر داد شجاعت نہیں ملنے والی. سخن حق کو فضیلت نہیں ملنے والی, صبر پر داد شجاعت نہیں ملنے والی. رات آنے لگی دنیا تو کہا دل نے کہ جا اب تجھے درد کی دولت نہیں ملے. سخن حق کو فضیلت نہیں ملنے والی, سخن حق کو فضیلت نہیں ملنے والی, صبر پر داد شجاعت نہیں ملنے والی. رات آنے لگی دنیا تو کہا دل نے کہ جا اب تجھے درد کی دولت نہیں ملنے والی. اور گھر سے نکلے ہوئے بیٹوں کا مقدر معلوم, گھر سے نکلے ہوئے بیٹوں کا مقدر معلوم, ماں کے قدموں میں بھی جنت نہیں ملنے والی. گھر سے نکلے ہوئے بیٹوں کا مقدر معلوم, ماں کے قدموں میں بھی جنت نہیں ملنے والی. وقت معلوم کی دہشت سے لرستا ہوا دل, وقت معلوم کی دہشت سے لرستا ہوا دل, وقت معلوم کی دہشت سے لرستا ہوا دل, ڈوبا جاتا ہے کہ مہلت نہیں ملنے والی. وقت معلوم کی دہشت سے لرستا ہوا دل, ڈوبا جاتا ہے کہ مہلت نہیں ملنے والی. زندگی نظر گزاری تو ملی چادر خاک, زندگی نظر گزاری تو ملی چادر خاک, اس سے کم پر تو یہ نعمت نہیں ملے. زندگی نظر گزاری تو ملی چادر خاک, اس سے کم پر تو یہ نعمت نہیں ملنے والی. زندگی بھر کی کمائی یہی مصرے دو چار, زندگی بھر کی کمائی یہی مصرے دو چار,
اس کمائی پہ تو عزت نہیں ملنی. زندگی بھر کی کمائی یہی مصرے دو چار, زندگی بھر کی کمائی یہی مصرے دو چار, اس کمائی پہ تو عزت نہیں ملنے والی. اور کوئی جنو کوئی سودا نثر میں رکھا جائے, کوئی جنو کوئی سودا نثر میں رکھا جائے, بس ایک رزق کا منظر نظر میں رکھا جائے. کوئی جنو کوئی سودا نثر میں رکھا جائے, بس ایک رزق کا منظر نظر میں رکھا جائے, اور اسی کو بات نہ پہنچے جسے پہنچنی ہو. اسی کو بات نہ پہنچے جسے پہنچنی ہو, یہ التزام بھی عرض ہنر میں رکھا جائے, یہ التزام بھی عرض ہنر میں رکھا جائے. اسی کو بات نہ پہنچے جسے پہنچنی ہو, یہ التزام بھی عرض ہنر میں رکھا جائے. ایک اور تازیانہ منظر لگا ہمیں, ایک اور تازیانہ منظر لگا ہمیں, آئے ہوائے تازہ نئے پر لگا ہمیں, آئے ہوائے تازہ نئے پر لگا ہمیں. ندی چڑھی ہوئی تھی تو ہم بھی تھے موج میں, ندی چڑھی ہوئی تھی تو ہم بھی تھے موج میں, پانی اتر گیا تو بہت ڈر لگا ہمیں. ندی چڑھی ہوئی تھی تو ہم بھی تھے موج میں, ندی چڑھی ہوئی تھی تو ہم بھی تھے موج میں, پانی اتر گیا تو بہت ڈر لگا ہمیں. امید و بیم کے محور سے ہٹ کے دیکھتے ہیں, امید و بیم کے محور سے ہٹ کے دیکھتے ہیں, ذرا سی دیر کو دنیا سے کٹ کے دیکھتے ہیں. اور سنا یہ ہے کہ سبق ہو چلی ہے قیمت حرف, سنا یہ ہے کہ سبق ہو چلی ہے قیمت حرف, سو ہم بھی اب قد و قامت میں گھٹ کے دیکھتے ہیں. سنا یہ ہے کہ سبق ہو چلی ہے قیمت حرف, سو ہم بھی اب قد و قامت میں گھٹ کے دیکھتے ہیں. اور وہی ہے خواب جسے مل کے سب نے دیکھا تھا, وہی ہے خواب جسے مل کے سب نے دیکھا تھا, اب اپنے اپنے قبیلوں میں بٹ کے دیکھتے ہیں. وہی ہے خواب جسے مل کے سب نے دیکھا تھا, وہی ہے خواب جسے مل کے سب نے دیکھا تھا, وہی ہے خواب جسے مل کے سب نے دیکھا تھا, وہی ہے خواب جسے مل کے سب نے دیکھا تھا, اب اپنے اپنے قبیلوں میں بٹ کے دیکھتے ہیں. اور تمام خانہ بدوشوں میں مشترک ہے یہ بات, تمام خانہ بدوشوں میں مشترک ہے یہ بات, سب اپنے اپنے گھروں کو پلٹ کے دیکھتے ہیں. خواتین و حضرات, یہ تھے ہمارے مہمان افتخار عارف صاحب. ان کا کلام سن کے ایک شعر مجھے یاد آیا, آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ تاریخ کے عہدوں نے وہ دور بھی دیکھا ہے, تاریخ کے عہدوں نے وہ دور بھی دیکھا ہے, لمحوں نے خطا کی ہے, صدیوں نے سزا پائی. ایک زمانے میں جب سلاطین ہوتے تھے تو ان کا تعارف کرایا جاتا تھا سلطان ابن سلطان. آج ہمارے صدر محترم کا تعارف میں شاعر ابن شاعر کے الفاظ سے کرانا چاہوں گا. وہ خود ایک شمع منزل بھی ہیں, چراغ راہ بھی ہیں, اور ایک ایسی تہذیب کے نمائندہ ہیں جو ہندوستان پاکستان بر صغیر میں صدیوں سے چل رہی ہے. تہذیب کا ذکر آیا کہ اردو ایک تہذیب ہے, ایک زبان ہے, اور اگر اس تہذیب کو اس زبان کو آپ مجسم شکل میں دیکھنا چاہیں اور اس کی کوئی نمائندگی کوئی شخص کر سکتا ہے تو وہ جگن ناتھ آزاد ہیں. میں جناب جگن ناتھ آزاد صاحب سے بہت ادب و احترام کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور ادب و احترام کا تقاضا یہ ہے کہ میں جگن ناتھ آزاد صاحب کو آپ کے سپورٹ کر دوں اور آپ ان سے مستفید ہوں. لیکن میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ چونکہ یہ محفل ایک خاص وقت پہ ختم ہونی چاہیے اور دوسری محفل کا آغاز ہوگا, انشاءاللہ ہم پورے طور پر دوسرے دور میں ان تمام مہمان شعرا کو, جگن ناتھ آزاد صاحب کو, اور ابھی ہماری اس فہرست میں چند شعرا باقی ہیں ان کو جناب شاہ نور عالم صاحب کا نام ان میں سر فہرست ہے, انشاءاللہ دوسرے دور میں سنیں گے.
تو چند غزلوں کی میں درخواست کرتا ہوں، اس کے بعد چاہے ہوگی پھر. جی ہم خاک کو زر سے کبھی کمتر نہیں کہتے، ہم خاک کو زر سے کبھی کمتر نہیں کہتے، یہ بات مگر کھل کے ہم اکثر نہیں کہتے. ہم خاک کو زر سے کبھی کمتر نہیں کہتے، یہ بات مگر کھل کے ہم اکثر نہیں کہتے. کچھ لوگ مسلمان کو بھی کہہ دیتے ہیں کافر، کچھ لوگ مسلمان کو بھی کہہ دیتے ہیں کافر، ہم ہیں کہ جو کافر کو بھی کافر نہیں کہتے. ہم خاک کو زر سے کبھی کمتر نہیں کہتے، یہ بات مگر کھل کے ہم اکثر نہیں کہتے. کچھ لوگ مسلمان کو بھی کہہ دیتے ہیں کافر، ہم ہیں کہ جو کافر کو بھی کافر نہیں کہتے. عرض کرتا ہوں کہ گھر وہ ہے جہاں موج مسرت کی ہو رقصاں، گھر وہ ہے جہاں موج مسرت کی ہو رقصاں، اینٹوں کے ہر انبار کو ہم گھر نہیں کہتے. گھر وہ ہے جہاں موج مسرت کی ہو رقصاں، اینٹوں کے ہر انبار کو ہم گھر نہیں کہتے. اور تاثیر سے رہتا ہے مؤرہ سخن ان کا، تاثیر سے رہتا ہے مؤرہ سخن ان کا، جو لوگ کے اشعار سنبھل کر نہیں کہتے. تاثیر سے رہتا ہے مؤرہ سخن ان کا، جو لوگ کے اشعار سنبھل کر نہیں کہتے. ایک بات ہماری بھی سنیں اہل خوش آمد، ایک بات ہماری بھی سنیں اہل خوش آمد، ہر شخص کو دارا و سکندر نہیں کہتے. ایک بات ہماری بھی سنیں اہل خوش آمد، ہر شخص کو دارا و سکندر نہیں کہتے. انجانے میں کرتے ہیں ستمگر کی حمایت، انجانے میں کرتے ہیں ستمگر کی حمایت، جو لوگ ستمگر کو ستمگر نہیں کہتے. انجانے میں کرتے ہیں ستمگر کی حمایت، جو لوگ ستمگر کو ستمگر نہیں کہتے. ہر مصرع موزوں تو تغزل نہیں ہوتا، ہر مصرع موزوں تو تغزل نہیں ہوتا، ہر سنگ کے ٹکڑے کو تو گوہر نہیں کہتے. ہر مصرع موزوں تو تغزل نہیں ہوتا، ہر سنگ کے ٹکڑے کو تو گوہر نہیں کہتے. پہنچے نہ گوہر تک جو سمندر میں اتر کر، پہنچے نہ گوہر تک جو سمندر میں اتر کر، ہم اہل نظر اس کو شناور نہیں کہتے. پہنچے نہ گوہر تک جو سمندر میں اتر کر، ہم اہل نظر اس کو شناور نہیں کہتے. اور معیار جو اپنے لیے ایک وضع کیا ہے، معیار جو اپنے لیے ایک وضع کیا ہے، کہتے ہیں تو اس سے کبھی گر کر نہیں. معیار جو اپنے لیے ایک وضع کیا ہے، کہتے ہیں تو اس سے کبھی گر کر نہیں کہتے. ہم کہتے ہیں ایک بات کو سو ڈھنگ سے، لیکن ہم کہتے ہیں ایک بات کو سو ڈھنگ سے، لیکن کہتے ہیں کچھ ایسا کہ مقرر نہیں کہتے. ہم کہتے ہیں ایک بات، ہم کہتے ہیں ایک بات کو سو ڈھنگ سے، لیکن کہتے ہیں کچھ ایسا کہ مقرر نہیں کہتے. پتھر سے